अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इंसान और ज़मीन की हुकूमत किस्त नंबर 41 हिस्सा अव्वल। इससे पहले 40 अक़सात चैनल पर मौजूद हैं। जो चैनल पर नए हैं वो चैनल का विज़िट करके देख सकते हैं और सुन सकते हैं। चुनाचे हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं ही अपने आका से भागा हुआ गुलाम हूँ, बस मुझे उठाओ और समंदर में डाल दो। लेकिन कश्ती वाले ना माने और कहा, ऐसा हरगिज़ मुमकिन नहीं हो सकता कि हम आपके चेहरे को देखते हैं और नूरानी हैं और आप एक नेक बुजुर्ग हैं और आप तो एक बाबरकत वजूद हैं हमारे लिए कश्ती में, तो ये कैसे मुमकिन है कि वो आप हों? यकीनन ये कोई और ही शख्स होगा। चुनाचे जब और कोई ना उठा तो इनमें से एक ने मशवरा दिया कि कुरानंदाजी कर ली जाए, सो इसमें से इसका नाम निकलेगा, वही असल मुजरिम होगा और इसे उठाकर समंदर बुर्द कर देंगे। चुनाचे सब के नाम अलग अलग पर्चियों पर लिख कर जिया किसी भी तरीके से कुरानंदाजी की गई होगी तो कुरानंदाजी के मुताबिक हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम भी निकल आया। अब आपने फरमाया कि देख लो, कुरा फाल भी मेरे नाम का ही निकला है, बस यकीन करो मैं अपने आका का भागा हुआ गुलाम हूँ, बस मुझे उठाकर समंदर में डाल दो। लेकिन वो ना माने और कहने लगे, यकीनन गलती से हुआ होगा, ऐसा हरगिज़ मुमकिन नहीं कि आप भागे हुए गुलाम हों, बल्कि आप तो खुद किसी के अहद के खलीफा या वली नज़र आते हैं, सो यकीनन हमसे ही गलती हुई होगी। फिर हम कुरा डालते हैं। दूसरी दफ़ा जब दोबारा कुरा डाला तो हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का ही नाम निकला। तब आपने कहा, अब तो यकीन हो गया, मुझे उठाकर समंदर में फेंक दो ताकि सब की जान और माल महफूज रहे और मेरी वजह से किसी का नाहक नुकसान ना हो जाए। लेकिन वो लोग फिर भी ना माने और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के बेहद इसरार पर भी कहने लगे, चलो एक बार और देख लेते हैं, फिर जो भी फैसला आया हम इस पर कायम रहेंगे। चुनाचे जब तीसरी मरतबा हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम का नाम निकला तो वो लोग फिर से अपने ही फैसले को गलत कहने लगे। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने देखा कि वो लोग फिर से हीले और बहाने कर रहे हैं, अब कश्ती करीब है कि डूब ही जाए, तो आपने खुद ही अल्लाह को याद किया और समंदर में छलांग लगा दी। जैसे ही हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने समंदर में छलांग लगाई, अल्लाह ताला ने एक बड़ी मछली को हुक्म दिया कि फ़ौरन हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपने मुंह में ले ले और ख़बरदार नबी अल्लाह को हरगिज़ ना निगले, बल्कि इन्हें अपने पेट में रखे इतनी मुद्दत तक कि जब तक अल्लाह की तरफ से कोई हुक्म नहीं आ जाता। चुनाचे मछली ने फरमाबरदारी का अहद किया और हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को अपने पेट में लेकर समंदर की तह में डुबकी लगा ली। और बाज़ रवायात में है कि जिस मछली ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को निगला था, इसके आगे एक और बड़ी मछली ने निगल लिया। इसी तरह हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट के अंधेरों में कैद हो गए। आगे बाकी अल्लाह जानता है कि आपको समंदर में लिए कहाँ फिरती रही ये मछली। दूसरी तरफ बस्ती वालों को जब हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने 3 दिन की मोहलत दी और कहा, ये 3 दिन बाद अजाब आएगा। बाज़ रवायात में है कि इस बस्ती में कुफ्र व शिरक और बुत परस्ती भले मौजूद थी, लेकिन इनमें कोई शख्स झूठ ना बोलता था और मुतअद्दिद रवायात में है कि वो लोग जानते थे कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम कभी झूठ नहीं बोलते और वो जो बात करते हैं सच बयान करते हैं। यहाँ पर बयान करते चलें कि अंबिया अलैहिस्सलाम की मुखालफत हमेशा इनकी नबूवत की वजह से की गई, वरना अल्लाह के नबी सच्चे, अमानतदार और दयानतदार यही अंबिया का वस्फ और पहचान रही हैं। वो सादुक अमीन होते हैं, अल्लाह का पैगाम पूरी सच्चाई और ईमानदारी से लोगों तक पहुंचाते हैं और कोई झूठ बददियानती इनमें नहीं होती, न दुनियावी मामलात में न दीनी मामलात में। चुनाचे इन लोगों को यकीन था कि हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने अजाब का कहा है तो वो बस्ती से निकल गए हैं, तो यकीनन अजाब ज़रूर आएगा।
बस उन्होंने کہا یونس کو دیکھو اگر وہ بستی میں ہیں اور آج کی رات یہیں بسر کرتے ہیں تو اس کا مطلب عذاب نہیں آئے گا، اگر بستی میں نہیں ہے تو پھر سمجھ لو کہ ان کا وعدہ سچا اور عذاب آ کر رہے گا۔ چنانچہ جب ان لوگوں نے بستی میں حضرت یونس علیہ السلام کو نہ پایا تو لوگ آپ کو ڈھونڈنے لگے، ہر جگہ دیکھا یونس کو کہیں نہ پایا۔ تب کہا انہوں نے کہ اب تو بس عذاب آ کر رہے گا، سو اس کی تیاری کرو۔ ادھر اللہ تعالیٰ کو اپنے نبی کی بات رکھنی تھی تاکہ وہ لوگ یہ نہ سمجھیں کہ یونس علیہ السلام جھوٹے تھے۔ سو صبح قریب ہوئی تو آسمان کے چاروں طرف سے ایسے گھیرے بادل چھائے کہ ہر چیز کو دوبارہ اندھیرے میں ڈبو دیا۔ جب قوم کے لوگوں نے یہ دیکھا تو وہ سمجھ گئے کہ یہ بادل کوئی عام بادل نہیں ہے بلکہ اللہ کی طرف سے بھیجا گیا عذاب ہے۔ چنانچہ وہ سب کے سب ایک کھلے میدان میں بل نکل آئے اور اس انداز سے گریہ زاری کرنے لگے کہ سب نے پھٹے پرانے کپڑے پہن لیے، اپنے حال برے کر لیے۔ شوہر اپنی بیویوں سے الگ ہوئے، یعنی کہ مرد و زن الگ الگ ہو گئے۔ ماؤں نے دودھ پیتے بچوں کو الگ کر دیا، مویشیوں اور جانوروں سے ان کے بچھڑے الگ کر دیے۔ اب منظر یوں تھا کہ اس قوم کو ہر چیز رو رہی تھی کہ گریہ زاری میں مصروف تھی۔ بچے ماؤں سے الگ رو رہے تھے تو مائیں بچوں کو دودھ پلانے بھولی ہوئی تھیں۔ شوہر کو بیوی کی ہوش نہیں تھی اور بیوی کو شوہر کی ہوش نہیں تھی۔ جانور اپنے اپنے بازوں میں اور بچڑوں کے لیے رو رہے تھے اور بے چین ہو کر گھوم رہے تھے۔ بچڑے اپنی ماؤں سے الگ بلبلا رہے تھے، اونٹ بھی بلبلاتے تھے، ان کے بچے بھی، گائیں بھی اور بہت سارے جانور بکریاں اور دعائیں مانگتے رہے اور اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش مانگ رہے تھے جن کی وجہ سے ان پر عذاب نازل کیا گیا تھا، اور عہد و پیمان کر رہے تھے کہ حضرت یونس علیہ السلام اور ان کے رب پر ایمان لے آئے اور ہر بات جو حضرت یونس علیہ السلام نے فرمائی ہے وہ ایمان لانے والے ہیں۔ پر اس بات پر غرض کوئی آنکھ ایسی نہ تھی جو خشک ہو اور نہ کوئی زبان ایسی تھی جو چپ ہو، سب کے سب یہاں تک کہ ان کے جانور و مویشی بھی رو کر بلبلا رہے تھے۔ یہ ایک ایسا رقت امیز منظر تھا کہ اگر کوئی پتھر سے دل بھی لگا لیتا یا دیکھ لیتا تو خود پر قابو نہ رکھ پاتا، ان کے ساتھ رونے دھونے لگتا۔ پھر کیسے ممکن تھا کہ اللہ جو کہ اپنے بندوں کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والا ہے وہ ان کو عذاب میں مبتلا کر دے۔ چنانچہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، ترجمہ: پھر کوئی بستی ایسی کیوں نہ ہوئی کہ ایمان لاتی تو اسے اس کا ایمان نفع نہ دیتا سوائے یونس کی قوم کے۔ جب وہ ایمان لائی تو ہم نے دنیا کی زندگی میں اس سے ذلت عذاب دور کر دیا اور ایک مدت تک انہیں فوائد دنیا سے بہرہ مند رکھا۔ سورہ یونس میں ہے۔ روایت میں ہے کہ جب کسی قوم پر عذاب کا ارادہ فرمایا جاتا ہے تو سب سے پہلے ان کے لیے توبہ کا دروازہ بند کیا جاتا ہے، لیکن قوم یونس علیہ السلام وہ منفرد قوم تھی جن پر عذاب ظاہر کرنے کے بعد جب وہ ایمان لے آئے تو توبہ کر لی اور ان کی توبہ قبول کی گئی، ان پر سے دنیاوی عذاب کو اٹھا لیا گیا۔ بے شک اللہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اسی چیز میں علماء کرام و مفسرین میں بہت بحثیں ہیں کہ آیا کہ قوم یونس علیہ السلام سے جو عذاب اٹھایا گیا وہ صرف دنیاوی ذلت اور رسوائی کا ہٹایا گیا ہے یا آخرت کا بھی؟ بعضوں کے مطابق یہ صرف دنیاوی حد تک تھا، آخرت میں ان علماؤں کو سزا دی جائے گی، جیسا کہ قرآن میں ہے، جب وہ ایمان لائیں تو ہم دنیا میں ان سے ذلت کا عذاب دور کر دیا، یعنی صرف دنیا کی زندگی تک کا تھا۔ جب عذاب کو دیکھ کر ایمان لے آئے تو ان کی زندگی سے عذاب دور کر دیا۔ بعض مفسرین کے مطابق یہ دنیا آخرت دونوں کے لیے تھا، جبکہ ایمان لے آنا اور ایمان دنیاوی بھی فائدہ دیتا ہے، آخرت کی زندگی بھی اس کے لیے اکثر و انعامات ہے۔ البتہ یہ ایک الگ بحث ہے، اللہ تو بخشنے والا مہربان، وہی بہتر جانتا ہے ساری حال و حقیقت جو بھی ہو چکا ہے
اور جو ہو رہا ہے اور جو ہونے والا ہے قیامت تک، اللہ تعالیٰ اس چیز کو جانتا ہے۔ الغرض قوم یونس علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ کرنے اور ایمان لانے کی وجہ سے عذاب کو دور فرما دیا۔ ادھر حضرت یونس علیہ السلام مچھلی کے پیٹ میں قید تھے۔ ابھی یہ قسط جاری ہے، اس کا دوسرا حصہ لے کر ضرور حاضر ہوں گی۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔